ناظرین، مہنگائی کے پسے عوام کو نئی حکومت کا عید پیکج، پیٹرول کی قیمت میں بڑا اضافہ کر دیا۔ پیٹرول کی قیمت میں 9.66 روپے اضافہ فی لیٹر، اب 282.41 روپے کا ملے گا۔ ہائی اسپیڈ ڈیزل 3.32 روپے فی لیٹر سستا ہو گیا، قیمت 282.24 روپے فی لیٹر مقرر کر دی گئی ہے۔ مٹی کا تیل 2.27 روپے فی لیٹر سستا ہو گیا۔ تو عید سے پہلے پیٹرول کی قیمت میں اضافے پر عوام حکومت پر برس پڑے ہیں۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ اس اقدام کے بعد مہنگائی میں مزید اضافہ ہوگا، آمد و رفت پہلے ہی مہنگی ہے، اب کرائے مزید بڑھ جائیں گے۔ یہاں پہ غریب بندے کو کام نہیں مل رہا، یہ عید سے پہلے پہلے غریب عوام کو مروانا چاہتے ہیں۔ دن بہ دن اور بھی مہنگا ہو رہا ہے پیٹرول، اللہ ان کو بس نیکی کی ہدایت دے، اور کیا کہہ سکتے ہیں، ہماری مجبوری ہے، مہنگا جتنا بھی مہنگا ہو ڈلوانا تو ہے۔ ہم بے حس ہو چکے ہیں، ہم جو ہے نا کچھ بھی نہیں کر سکتے، بس ہمیں یہ ہے کہ شام کو بچوں کے لیے لے کے کیا جائے۔ حکومت نے ایک اور بم گرا دیا عوام پر، غریب عوام پر، یہ عوام پیس رہی ہیں۔ پیٹرول مہنگا ہونے سے ہر چیز مہنگا ہوگا، پیٹرول مہنگا ہوا ہے، پیٹرول کے ساتھ ساتھ ہر چیز مہنگی ہو گئی۔ مجبوری ہے، پرانا ہے، باقی اللہ انہوں نے دے دے، اسی تے ہی کہوں گے۔ غریب آدمی دن بہ دن جو ہے پچھتا چلا جا رہا ہے، سیلری وہیں کی وہیں ہے۔